बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा सोशल मीडिया देख रहे हैं। इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में कौमी असम्बली का इजलास कवर किया है और ये खूबसूरत मनाजर पाकिस्तान की पार्लियामेंट के। सूरज गरूब हो रहा है, हमारे फेस पे भी रोशनियाँ और पार्लियामेंट पे भी रोशनियाँ और हर रोशनियाँ ही रोशनियाँ। लेकिन पार्लियामेंट के अंदर आज अंधेरा था। यह बात आपको अजीब लगेगी कि मैं क्या कह रहा हूँ कि पार्लियामेंट के अंदर आज अंधेरा था। जी अंधेरा था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के लिए। कैसे? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उन्हें बांध के, जिस तरह बच्चे को रस्सियों से बांध के किसी के आगे फेंक देते हैं ना, अब वो इसकी वजाहत नहीं करता मैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बांध कर अपोजिशन के सामने फेंक दिया, यानी PTI के सामने। खूनखार एहतजाज करने वाली, शदीद एहतजाज करने वाली, और वज़ीर आज़म को पहली मरतबा अपोजिशन के ऊ के एहतजाज का सामना करना पड़ा। वज़ीर आज़म साहब पतली गली से निकल रहे थे, कभी इधर निकल रहे थे, कभी उधर निकल रहे थे, और अपोजिशन कह रही थी, यानी PTI कह रही थी कि एक मरतबा वज़ीर आज़म हमारे सामने आए तो सही, हम फिर इनको बताएंगे कि जापान में ऊ का एहतजाज जो है वो वहाँ से सफ़र करते हुए पाकिस्तान में कैसे पहुँच गया। वही हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और PTI ने कल आपस में मिली भगत की हमारी आंखों के सामने। आगा रफ़ीउल्लाह ने जाके असद कैसर को कहा डट जाओ, कान में पैगाम दिया, डट गए। PTI उधर डट गई, उन्होंने कोरम की निशानदेही की, पीपल्स पार्टी बाहर निकल गई और उन्होंने कहा कि जनाब जब वज़ीर आज़म इस ऐवान में नहीं आते तो बाकी अरकान कैसे आएंगे, वज़रा कैसे आएंगे। उन्होंने कहा वज़ीर आज़म गिलानी आते थे, सबसे ज़्यादा आते थे, तो यहाँ अरकान का और कोरम का भी मसला ही पैदा नहीं होता था, वज़रा भी यहाँ मौजूद होते थे, तो ये शहबाज शरीफ क्यों नहीं आते। फिर बैक डोर पे रात गया, सारे मुज़ाकरात कारियाँ चली और मुलाकातें हुई और स्पीकर वज़ीर आज़म से मिले। आज वज़ीर आज़म जो है वो शर्म सर से झुकाए पार्लियामेंट में आने पे मजबूर हो गया। आ गए, अच्छी बात है। हम चाहते हैं कि पार्लियामेंट के सामने सर झुकाया जाए, इसमें तौहीन वाली बात नहीं है। इस पार्लियामान को कलमे वाली ये जो जिसके माथे पे कलमा लिखा है, इसको बुलंद होना चाहिए। जिसके ऊपर परचम है उसके सामने, परचम और कलमे के सामने हम सबको झुकना चाहिए। आइन की सरबुलंदी होनी चाहिए, अच्छी बात है, देर आए दुरुस्त आए, हम उसको पॉजिटिव लेते हैं फिर भी। लेकिन ये पॉजिटिव अगर पहले कर लिया जाता, बेइज्जती ना पार्लियामान की करवाई जाती, ना वज़ीर आज़म की चेयर की करवाई जाती, और पहले ही आ जाया जाता। आ गए, क्या हुआ, एहतजाज कर लिया ना अपोजिशन ने। अब ऐवान का मंजर आपको बयान करता हूँ। 1 घंटा 5 मिनट जो है वो इजलास चला है कौमी असम्बली का, और उसमें आज हाज़िरी भी भरपूर थी, कोरम भी पूरा था, अरकान भी पूरे थे। 1 घंटे से ज़्यादा इजलास लेट हुआ ताकि कोरम कम ना हो, अरकान पूरे हों। वज़रा मौजूद थे, ख्वाजा आसिफ, बाकी सब मौजूद थे, एहसन इकबाल मौजूद थे। जो ही वज़ीर आज़म ने जो ही वक्फ़ा सवालात, बल्कि आज निजी कार्रवाई का दिन था, जो ही एजेंडे की कार्रवाई शुरू हुई, अपोजिशन खड़ी हो गई। उन्होंने करके उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, बाकी सारे एहतजाज शुरू कर दिया, डेस्क बजाने शुरू कर दिए। और जो सबसे बुलंद नारे थे दो, वो था देखो देखो कौन आया, चोर आया, चोर आया। ये नारा सबसे बुलंद था। और दूसरा नारा था जो नारों लफ्ज़ों के एतबार से, वो था गोली क्यों चलाई, गोली क्यों चलाई। ये नारेबाजी चल रही थी। और फिर वज़ीर आज़म की तरफ देख के बार बार वो कर रहे थे ऊ। वज़ीर आज़म साहब कभी हंसते थे, कभी शर्मिंदा होते थे, कभी मुंह नीचे करते थे, कभी ख्वाजा आसिफ की तरफ देखते थे। ये सारे मनाज़र हम देखते रहे। डर ये लगा हुकूमती साइड को कि कहीं अपोजिशन वाले आके जमशेद दस्ती जैसे जो क्या कहें कि तुर्च मजाज लोग हैं, कहीं कोई ऐसी हरकत ही ना कर दें। फिर नून लीग वाले जितने अरकान थे, हनीफ अब्बासी और बाकी सारे, मलिक इब्रार वगैरह, अताउल्लाह तारड़, उन्होंने एक C टाइप करके हुए वज़ीर आज़म के गिर्द जो है वो एक दायरा हल्का बना लिया। और अपोजिशन वाले एहतजाज करते रहे, एजेंडे की कापियाँ फाड़ कर फेंकते रहे, सारा कुछ होता रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मौजूद रही, लेकिन वज़ीर आज़म साहब जो है उनसे आके अरकान भी मिलते रहे। बहुत से अरकान आते और आके उनको थोड़ा सा पिछले अरकान जो लाइन बनी हुई थी उसको थोड़ा सा रिक्वेस्ट करना पड़ती कि हमें ये हिसार या ये दीवार तोड़े, हमें वज़ीर आज़म साहब तक जाना है। फिर वो आगे जाते, और कुछ मुनहरफ ख़वातीन अरकान जो थी उन्होंने बतौर ख़ास वज़ीर आज़म को हाज़िरी लगवाई कि वज़ीर आज़म साहब हम भी ऐवान में मौजूद हैं, हमारी तरफ भी देखें। कुछ और ख़वातीन अरकान थी, वो भी थी, बाकी अरकान भी थे, दरख्वास्तें वगैरह भी लेके आ रहे थे कुछ। लेकिन सिचुएशन ये हुई कि इतनी शदीद नारेबाजी हुई, लेकिन वज़ीर आज़म साहब को पीपल्स पार्टी का हुक्म था
کہ آپ نے ابتدا سے لے کے اینڈ تک اجلاس میں رہنا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی نے, اچھا مزے کی بات, جو باڈی لینگویج تھی باقی سارے پیپلز پارٹی والوں کی اور آغا رفیع اللہ صاحب کی جو مسکراہٹ تھی, وہ یہ بات بتا رہی تھی کہ وزیر اعظم صاحب ہم آپ کو باندھ کے اس اپوزیشن کے سامنے پھینکیں گے. اور انہوں نے باندھ کے پھینکا. وزیر اعظم کو پہلی مرتبہ کہ اپنے ہی طریقہ کار جو انہوں نے دیا تھا اس احتجاج کا سامنا کرنا پڑا, خاصی دیر تک انہیں برداشت کرنا پڑا. اور یہ ہے کہ یہ اچھی بات ہے کہ کوئی ایسی بدتمیزی نہیں ہوئی. ایجنڈے کی کاپیاں کاغذ وغیرہ تو اپوزیشن پھاڑتی ہوتی ہے, ڈیسک بجائے جاتے رہے. اور پھر حکومت نے بھی اپوزیشن کا بھرپور ایک طرح سے حساب کا امتحان لیا کہ کب تک یہ احتجاج کرتے ہیں, کتنی دیر, کتنا اسٹیمنا ان میں. لیکن پیپلز پارٹی والا پی ٹی آئی والوں نے واقعی اسٹیمنا ثابت کیا. دوران عصر کی نماز کی اذان آئی تو پھر پی ٹی آئی والے جو ہے وہ خاموش ہوئے. جو ہی وہ اذان ختم ہوئی تو حکومتی رکن ایک نہیں لقمہ دے نے کہا شروع ہو جاؤ, چپ کیوں ہو. وہ پھر شروع ہو گئے. تو اس طرح کر کے یہ اجلاس ہوتا رہا. کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی. ہیڈ فون سپیکر کو بھی لگانے پڑے, اعظم وزیر تارڑ وزیر قانون صاحب کو بھی لگانے پڑے, باقی ارکان کو بھی. کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا, کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کیا ہو رہا ہے. بس وہ اس کے بعد پھر دوبارہ پیچھے جا کے ویڈیو دیکھ کے ہمیں بھی اور باقی کانوں پہ لگا کے تو تب بھی پتہ چل رہا تھا کہ یہ بل منظور ہو گیا اور یہ رہ گیا ہے. ایک بل بھی پیپلز پارٹی نے آغا رفیع اللہ کا منظور کروا لیا, جس میں نجی تعلیمی اداروں میں ایک یونیورسٹیوں سے ریلیٹڈ تعلیمی اداروں کا بل تھا کہ اس میں 25% مستحق لوگوں کو داخلے دیے جائیں میرٹ کی بنیاد پہ, اہلیت کی بنیاد پہ. لیکن اس کو 10% کر دیا گیا 25% کی بجائے. نوید قمر نے بھی اس بات کی سپورٹ کی 10% کی. آغا رفیع اللہ 25% کا کہہ رہے تھے. اور اس طرح یہ بل منظور ہوا ہے. ایک دو بل تھے وہ مؤخر ہو گئے اور باقی ایجنڈے کی کاروائی بس ایسے ہی تھی. 52 نکاتی ایجنڈا تھا قومی اسمبلی کا جو کہ مکمل نہیں ہو سکا. یہ ساری صورتحال تھی. اسی کے ساتھ جو صبح میں سپریم کورٹ میں ڈیولپمنٹ ہوئی اور قومی اسمبلی کا اجلاس کل 2 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. سپریم کورٹ میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی, سید منصور علی شاہ صاحب اور بینچ جو تھا وہ بیٹھا تھا اور رجسٹرار جو ہے وہ پیش ہو گئے کہ جی یہ تو ججز کمیٹی کا فیصلہ ہے. پھر وہاں پہ نیا سوال سامنے آ گیا ہے کہ کیا اگر ججز کمیٹی کسی کیس کو کسی بینچ کی طرف بھیج دے تو کیا ججز کمیٹی اس کیس کو واپس لینے کا بھی اختیار رکھتی ہے. رجسٹرار کا موقف تھا کہ ہاں رکھتی ہے. لیکن منیر ملک اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اور سینئر قانوندان جو ہیں ان کو عدالتی معاون مقرر کر لیا ہے. منصور علی شاہ صاحب پر مشتمل جو بینچ ہے اس نے کہ وہ کل بتائیں کہ توہین عدالت کی کارروائی کے حوالے سے جو رجسٹرار یا ایڈیشنل رجسٹرار کے خلاف ہے اس پہ, اور اس کے علاوہ کیا بینچ جو ہے وہ کیس بھیجا ہوا کسی بینچ سے واپس لے سکتا ہے. اس پہ کل سپریم کورٹ میں دوبارہ سماعت ہوگی. خاصا میس پکا ہوا ہے سپریم کورٹ میں, پرابلم کریٹ ہوا ہے. چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ ہفتے کی چھٹی پہ چلے گئے ہیں. امین الدین صاحب جو ہیں وہ اپنے بینچ میں ہیں. لیٹر ان کو بھی لکھا گیا ہے اس کی طرف سے منصور علی شاہ صاحب اور ان کی طرف سے کہ آپ لوگوں نے غلط کیا ہے بینچ کا چینج کرنا اور سب کچھ. منصور علی شاہ صاحب نے بھی لکھا ہے, خاتہ عائشہ جو ہیں انہوں نے بھی لکھا ہے, جسٹس عقیل عباسی جو ہے انہوں نے بھی لکھا ہے. تو یہ اس طرح سے یہ ایک اچھا خاصا ایک پرابلم جو ہے وہ سپریم کورٹ میں کریٹ ہوا ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے. کل جب قومی اسمبلی کا اجلاس آئے گا تو اس میں جو اپڈیٹ ہوگی اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. لیکن آج کی حد تک یہ کہ پیپلز پارٹی ویل ڈن. آپ نے کم از کم وہ جو اعتزاز احسن کے الفاظ تھے نا وہ چودھری نثار والے یاد کریں. وہ جب وہ چودھری اعتزاز کہتا تھا, وہ پولیس والے نے جب بچے کو مارا تھا وہ کہتے ہیں نا منجی لگا کے, تو اس کے بعد وہ ہائے ماں ماں کرتا تھا. تو چودھری اعتزاز احسن کہتا تھا جب یہ دھرنا جہاں پہ جاری تھا تو چودھری اعتزاز احسن نے کہا تھا چودھری نثار کو کہ یہ پارلیمنٹ میں کسی کو جواب دے نہیں سمجھتے اپنے آپ کو, شکر ہے یہ پارلیمنٹ آئے ہیں. اور وہ کہتے تھے کہ شکر ہے, وہ ماں نے کہا تھا نا شکر ہے تھانے دارا تو مینوں ماں تے پتر نو ماں تے یاد کرائی ہے. آج پیپلز پارٹی نے بالکل, وہ اعتزاز احسن بھی پیپلز پارٹی کے, انہوں نے نون لیگ کو جو ہے وہ ماں یاد کرائی ہے. اور پارلیمان جو سب اداروں کی ماں ہے اس ماں پہ شہباز شریف کو اس کی طرف آنے پہ مجبور کیا ہے. اور آج شہباز شریف کے فیس جو تھا وہ یہ بتا رہا تھا کہ مجھے کس طرح سے باندھ کے لا کے ان کے سامنے پھینکا گیا ہے, لیکن میں کیا کروں. دیکھتے ہیں کل بھی وزیر اعظم آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں, اور اب کب دوبارہ آئیں گے یہ بھی دیکھیں گے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم کو پہلی مرتبہ اپنے ہی احتجاج کے طریقہ کار کا سامنا کرنے کے لیے اپوزیشن کے سامنے پھینک دیا, اور اپوزیشن نے بھی جی بھر کے لتے لیے وزیر اعظم کے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.